خلي في شهادة بعد رمضان بعد رمضان سوق المكة. سوق المكة أنا أعرف السوق هذا. لا مكة كويس زيادة بالحال كويس صح؟ لا ما بغير زيادة. لا ما في. كيف هذا اسم بس اسم كذا بس اسم كذا بس اسم كذا والله أنا تفكير هذا اسم بالحال كويس. أنا فكر ممكن كويس هذا قبيلة هنا كثير. السلام عليكم كيف حالك دوستوں امید ہے خیریت ہوں گے تبھی دیکھیے میں اپنے کسٹمر کے گھر پہ آیا ہوں اور میں دکھاتا ہوں کہ وہ کتنا جو ہے کہ اپنے گھر کے اندر کتنی جھاڑ وغیرہ ایک سے ایک جو ہے کہ پھول پھلواری لگایا ہوا ہے اور چڑیا بھی کافی زیادہ تعداد میں پالا ہوا ہے تو چلیے میں آپ لوگوں کو سب کچھ دکھاتا ہوں شاید آپ لوگوں کو کافی پسند آئے گا تو یہاں پہ یہ دیکھیے یہ جو ہے کہ تھوڑا سا مطلب یہ فوارہ نہیں ہے مطلب ایک طرح سے فوارہ ہی بول لیجیے عربی میں اس کو سلال بولتے ہیں یہ جتنا بھی ہے نا اس کے اندر سے سب پانی گرتا ہے دیکھیے سب پرانے اسٹائل میں بنایا ہوا ہے وہاں سے بھی پانی گرتا ہے اوپر سے بھی وہاں سے بھی گرتا ہے اور یہ جو ڈوٹی ٹائپ میں بنایا ہے اس کے اندر سے بھی پانی گرتا ہے اور یہاں پہ پورا موٹر وغیرہ لگا ہے اور یہ سب دیکھیے پوری لائٹ وغیرہ لگی ہوئی ہے کلر میں کافی زبردست طریقے سے بنایا ہوا ہے اور یہاں پہ تھوڑا سا سسٹم بنایا ہوا ہے چائے وغیرہ کے لیے دوست یار آ گئے بیٹھنے کے لیے اور یہ دیکھیے چڑیا خوب پالا ہوا ہے ماشاء اللہ دیکھ رہے ہیں زبردست ایک سے ایک چڑیا جو ہے کہ پالا ہوا ہے کافی تعداد میں یہ نہیں کہ ایک دو پیس ہو یہ دیکھ لیجیے پجڑا گن لیجیے دو پجڑا ادھر ہے دو پجڑا ادھر چار اس کے بعد جو ہے کہ ادھر بھی ہے ایک اس کے اندر پانچ پھر اس کے اندر دیکھیے پورا پجڑا ہی پجڑا ہے دیکھ رہے ہیں بہت شوقین ہے یہ اور اس کے جو ہے کہ باؤنڈری کے اندر ہی دیکھیے پھول پھلواری وغیرہ لگایا ایک سے ایک پیڑ لگایا ہوا ہے دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ کافی زبردست خوبصورت دیکھیے ماشاء اللہ لگ رہا اور اب یہ تو کم ہے گھر میں اتنا زیادہ اس نے لگوایا ہوا ہے کہ بولیں گے یار یہ میں کہاں کسی گارڈن پارک وغیرہ میں آیا ہوں کہ گھر میں آیا ہوں آپ کو خود سمجھ میں نہیں آئے گا کہ اتنی پھلواری اپنے گھر کے اندر بھی لگایا پوری اپنے گھر کی سیڑھی جو ہے یہ جو ہے کہ پیڑ پودوں سے ایک دم جو ہے کہ بھر دیا ہے یہ دیکھیے اب یہاں سے دیکھ رہے یہ اس کا گھر ہے اور یہ جو سائٹ میں جو جگہ ہوتی ہے باؤنڈری وہ ہے اور ادھر بھی دیکھیے دیکھ رہے ہیں کافی زبردست ماشاء اللہ تبارک اللہ لگ رہا ہے اور یہ اس کے گھر کی انٹری دیکھیے یہی ہے یہ سعودی ہاں مدیر کیف حالت یہ دیکھیے ماشاء اللہ ابھی دیکھ رہے لائٹ وغیرہ دیکھیے کتنی خوبصورت ہے دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ تبارک اللہ کافی زبردست جو ہے کہ پھول پھلواری لگایا ہوا اب دیکھیے لائٹ وغیرہ سب چالو کیا ہوا ہے لائٹ بھی کافی لگایا ہوا ہے یہ دیکھیے اور یہ دیوار دیکھیے جو ہے کہ پرانے ڈیزائن ٹائپ میں جو ہے کہ سب بنوایا ہوا ہے کافی پیسہ خرچہ کیا ہوا ہے کافی شوقین ہے اس چیز کا پھول پھلواری کا کافی شوقین ہے اور دیکھیے جو ہے کہ ابھی میں اس کے یہاں آیا ہوں اور تین دن رمضان کو بچا ہوا ہے تو اس نے جو ہے دیکھیے یہ شکر ہے چاول ہے یہ تیل ہے یہ صابن ہے اور یہ کھجور ہے یہ سب دیکھیے جو ہے اس نے جو ہے کہ ہمیں دیا ہوا ہے دیکھیے جو ہے سب کافی زبردست ہے آدمی تو رمضان مہینے میں ایسے ہی جو ہے جو ہے ہیلپ کرتے رہتے ہیں مدد کرتے رہتے ہیں ایک دوسرے کو گفٹ وغیرہ یہ سب دیتے رہتے ہیں یہ دیکھیے ابھی چائے بنا کے لے کے آئیے دیکھیے چائے اچھا چائے ایسے سم زنجبیل لیمون نینا اور پودینہ پودینہ اور زعفران وغیرہ یہ سب ڈال کر کے یہ چائے بنایا ہوا ہے یہ اپنے ہاتھوں سے ہی چائے بناتا ہے یہاں پہ بیٹھ کے یہ دیکھیے یہ دیکھیے ایک دم پیلی پیلی چائے دیکھ رہے ہیں اصفر اور دیکھیے اس کے اندر لیمو دیکھیے دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ یہ جو ہے لیمو پینے سے جو حلق وغیرہ ہوتا ہے نا یہ سب تو تھوڑا مطلب صاف ہو جاتی ہے ارے شکر شوئے ابھی دیکھیے ہمارے لیے چائے بنا رہا ہے بیچارا یہاں پہ یہ سب چیز نہیں ہے کہ میں جو ہے سعودی ہوں یہ اجنبی ہے یہ سب یہاں پہ اس کے اندر نہیں ہے ماشاء اللہ کافی جو ہے کہ زبردست طریقے سے ادب احترام بہت ہی اچھی طرح سے کرتے ہیں لوگ تو تھوڑا سا اس کے ساتھ گپ سڑک لگاتے ہیں چائے بنا رہا ہے بھائی ہمارا مجھے جو ہے ایک دم بھائی کی طرح مانتا ہے کافی جو ہے کہ زبردست ہے اس کا جو ہے کہ میں کام کر رہا ہوں الیکٹرک کا مکہ میں مکہ میں اس کی بلڈنگ ماشاء اللہ پانچ مال کم خمسہ دور تھا خمسہ دور پانچ دور کی بلڈنگ ہے یعنی پانچ دور ہے پانچ دونی دس دس فلیٹ ہے ایک مالے پہ دو ہی فلیٹ ہے فلیٹ یہاں کا بڑا بڑا ہوتا ہے جو ہے کہ تھری بیڈ روم اس کے بعد جو ہے کہ لیڈیز کا گیسٹ روم الگ جینٹس کا الگ تھری باتھ روم اس کے بعد ایک کچن یہ سب ساتھ میں ہوتا ہے
काफ़ी बड़े बड़े फ्लैट हैं। मैं इसके रमज़ान बाद इंशाल्लाह उसके घर पे पूरी लाइट वगैरह लगाने के लिए जाऊंगा। خلي في شهادة بعد رمضان بعد رمضان سوق المكة سوق المكة أنا أعرف شو الكلام ان شاء الله رمضان کے بعد میں وہاں جاؤں گا تو اس کی فٹنگ پوری کروں گا تو وہاں بھی دکھاؤں گا مکہ میں بتہ القریش میں اس کی بلڈنگ ہے کافی اچھی ایریا ہے کافی زبردست ہے پورا ہتا بتہ قریش فی کثیر نفر قبیلہ قریش تھا انا فی دبر مکہ فی مکہ طائف جدید فی لا مکہ قریش زیادہ ہے بنحال قریش سا لا ما فکر زیادہ لا ما فکر تفکیر هذا اسم بس اسم كده بس اسم كده بس اسم والله انا تفكير هذا اسم بنحال قریش انا فکر ممکن قریش هذا قبیلہ ہے تفکیر بس بس طيب طيب بس تو کچھ یہ حال ہے تو چلیے بھائی انشاءاللہ پھر کسی اور ویڈیو ملوں گا تب تک کے لیے اللہ حافظ اپنا خیال رکھنا دعاؤں میں یاد رکھنا